रहीम नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम खबरें आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल, बहरान शदीद से शदीद तर, और जो ये समझ रहे थे कि ये धांधली कर रहे हैं, धांधली के नतीजे में अपनी पसंद की हुकूमत कायम कर लेंगे और 5 साल फिर हुकूमत करेंगे, और इमरान खान साहब को जेल डाल दिया है, उनको सजाएं सुना दी हैं, बाकी रहनुमाओं को भी जेलों में डाल दिया है, उनको भी सजाएं सुना दी हैं, मीडिया बंद कर दिया है, सेंसरशिप आयद कर दी है, बेलिबास कर दिया है, लोगों को मारा है, पीटा है, गोली चलाई है, फायरिंग की है, बंदे मारे हैं। और इस सब के बाद उन्होंने कहा था कि खौफ व हरास, और खौफ व हरास के बाद इलेक्शन, और इलेक्शन के नतीजे में हम अपनी पसंद के नताइज और एक अपनी हुकूमत बना लेंगे और लाडले को ले आएंगे। लेकिन ये सारे का सारा खेल, अगेन मैं आपको बता रहा हूं कि सारे का सारा खेल उल्टा पड़ गया है। और ये इलेक्शन में जो धांधली है, इलेक्शन में जो धांधली की है, जो नतीजा तब्दील किया है, और वो भी इंतहाई भोंडे तरीके से, ये नतीजे तब्दील करने का जो मसला है, ये इनके गले में फंदा बन चुका है, गले में फंदा बन चुका है। और पिछला भी लोग जरूर सुन लीजिएगा, ये इसका तसलसल है, और तमाम सबूत जमा हो चुके हैं, और ये इलेक्शन एक एक करके ये सारी विकटें इनकी गिरेंगी। इनका एक्चुअल नंबर जो है वो मुस्लिम लीग नवाज का वो 20-22 सीटों से ज्यादा का नहीं है। 20 सीटें मैक्सिमम इनकी बनती हैं, और बाकी जितनी सीटें ऊपर के नंबर आ रहे हैं, ये सब के सब फेक रिजल्ट्स की बुनियाद पे है, यानी जाली सर्टिफिकेट जारी किए जा रहे हैं। जाली सर्टिफिकेट्स के मुराद इतना ही है, ये फॉर्म 47 जो है ये इशू कर रहे हैं कामयाबी के। ये ऐसे ही है जैसे एक तंदुरुस्त आदमी को एक डॉक्टर जो है वो लिख के दे दे कि इसको हार्ट अटैक हो गया, और या एक बीमार आदमी को लिख के दे दिया जाए ये बिल्कुल तंदुरुस्त है। ये इसी तरह का एक जाली सर्टिफिकेट है। ये हारे हुए उम्मीदवार को आरओ ने एक सर्टिफिकेट जारी कर दिया कि तुम जीत गए हो, और उसके पीछे जो रिपोर्ट्स हैं पूरी की पूरा इतना पलंदा है। वो पलंदा जो है वो फॉर्म 45 का वो सारे का सारा प्रिजाइडिंग अफसरों के दस्तखतों के साथ वो सारा जमा हो चुका है। मैं आपको बता दूं, सारी डिटेल आपको बता दूं, ये इलेक्शन ने नहीं रहना। नवाज शरीफ साहब खुद बजाते खुद वो हार चुके हैं, हारे हुए हैं लाहौर से भी। जो वजीर आजम, कल उन्होंने विक्ट्री स्पीच की, और जो वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहे हैं, वो अपने हलके से मानसेरा से तो हार गए हैं पहले दिन से ही, और यास्मीन राशिद साहिबा जीत गई हैं। मैं आपको दिखाऊंगा उनके हलके के 45 के फॉर्म कुछ मेरे पास आ गए हैं। उनके मुताबिक नवाज शरीफ साहब हर पोलिंग स्टेशन पे हारे हैं, और ये मेरे पास जो हैं उनकी पहुंची हैं मेरे पास दस्तावेजात, वो हलके हैं जो कि नवाज शरीफ साहब के गढ़ समझे जाते हैं, यानी कि मुस्लिम लीग नून का गढ़, कि वहां से तो हार ही नहीं सकते। वहां से भी यास्मीन राशिद साहिबा जीती हैं, तो लिहाजा सबसे बड़ी विकेट इनकी नवाज शरीफ साहब की ये गिरने वाली है। और ये इलेक्शन चैलेंज हो रहा है, जैसे सलमान अकरम राजा साहब ने चैलेंज किया है और उनको नतीजा रोक दिया है लाहौर हाई कोर्ट ने, इसी तरह नवाज शरीफ साहब का डॉक्टर यास्मीन राशिद भी वो भी चैलेंज कर रही हैं, और वो भी इनका नतीजा रुकवा रही हैं लाहौर हाई कोर्ट से। ये बात आप जरा तसल्ली से समझ लें। और ये मैं आपको फॉर्म 45 उनके मैं आपको दिखा भी देता हूं, ताकि आपको अंदाजा हो सके कि इन्होंने कितनी बड़ी ये धांधली की है। और दूसरा, इसमें एक और इन्होंने काम किया है, यानी कि अकल चाहिए होती है धांधली के लिए। इन्होंने जो फॉर्म 47 भी जारी किया है, फाइनल रिजल्ट, उसमें जो कुल वोटों की तादाद है उस हलके में, उससे ज्यादा वोट शो कर दिए हैं जो कास्ट हुए, यानी जो टोटल नंबर वोट डाले गए उनकी तादाद ज्यादा है, जो रजिस्टर्ड वोटर हैं उनकी तादाद उससे कम है। ये मेरे सामने है जी, यास्मीन राशिद साहिबा 189, नवाज शरीफ साहब 186। उसके बाद एक और रिजल्ट है जी, उसमें यास्मीन राशिद साहिबा हैं 324 और नवाज शरीफ साहब हैं 294। इसी तरीके से एक और मेरे पास है, ये आपको दिखा भी दिया जाएगा कि यास्मीन राशिद साहिबा 324
اور نواز شریف صاحب 294، ایک کر کے ایک یہ آ گیا جی یاسمین راشد 198 اور نواز شریف صاحب 91۔ یہ سارے فارم ایک اور آ گیا میرے پاس، نواز شریف صاحب اگین یاسمین راشد صاحب زیادہ نمبر ہیں ان کے، اور اسی طریقے سے یہ ہے سارے کا سارا رزلٹ۔ اور ایک اور آ گیا ہے جناب، یہ ہے یاسمین راشد صاحبہ 486 اور نواز شریف صاحب 285۔ یہ سارے کے سارے رزلٹس جو ہیں یہ موجود ہیں ان کے پاس بھی، سرکار کے پاس بھی، اور پاکستان تحریک انصاف ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے پاس بھی، پی ٹی آئی کے پاس بھی یہ سارے فارم 45 آ چکے ہیں پورے کے پورے حلقے کے، اور اس میں کوئی 1% بھی شبہ نہیں ہے کہ جناب یہ نواز شریف صاحب اس میں سے جیتے ہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد جو ہیں وہ اس میں ہاری ہیں۔ اب ایک اور میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ اس سے بھی زیادہ، پھر انہوں نے یہ کیا کہ یہ سارے کے سارے بیگ جو ہیں یہ کہیں سے کہیں پہنچا دیے، اور اس میں بھی رد و بدل کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، یہ بھی ایک ثبوت کے طور پہ۔ اور یہ آ گیا میرے پاس وہ فارم جو کہ نواز شریف صاحب کے حلقے کا ہے، اور جو فائنل رزلٹ ہے 2,94,043 ووٹس ہیں رجسٹرڈ، کل رجسٹرڈ ووٹ جو ہیں ڈالے گئے درست ووٹوں کی تعداد، ٹھیک ہے جی، 650 ووٹ ہیں خارج شدہ، اور انہوں نے ادھر کل تعداد ووٹوں کی لکھی ہے جی 2,93,693۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ کر کیا رہے ہیں اور یہ ہو کیا رہا ہے، یہ چیز ہے جی۔ اور عقل کے نقل مارنے کے لیے بھی، تو ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا ایک اور خبر بھی آئی ہے، اور وہ خبر آئی ہے کہ ان کی جو سیٹیں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، جو میں نے آپ کو پچھلے ولاگ میں بتایا تھا، ان کی سیٹیں ہیں 180 کے قریب، لیکن اب ان کے پاس مکمل طور پہ اس وقت تک انہوں نے 170 قومی اسمبلی کے حلقوں کے فارم 245 وہ سارے کے سارے جمع کر لیے ہیں، اور جمع کر کے ان کو کمپائل کر لیا ہے، اور ڈیٹا جو ہے وہ اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ اور ایک نمونے کے طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ وہ ایک پلندہ لے کے بیٹھی ہیں، گرین جو ہیں بیلٹ فارم 45 کا گرین رنگ کے وہ، اور اسی طریقے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ علی بخاری صاحب لے کے بیٹھے ہیں، اور پھر بشارت راجہ صاحب لے کے بیٹھے ہیں، وہ سارے کے سارے جو فارم 59 ایاز امیر صاحب لے کے بیٹھے ہیں، اور عالمگیر خان صاحب لے کے بیٹھے ہیں۔ وہ جو 245 فارم ہیں وہ سارے کا سارا بیسیکلی پریزائڈنگ افسروں کے تصدیق شدہ ریزلٹس ہیں، وہ سرٹیفائیڈ تصدیق شدہ ریزلٹس ہیں، جن کی بنیاد پہ ریٹرننگ افسروں نے ایک جاری کرنا تھا فائنل ایک لیٹر فارم 47 پہ کہ یہ اس نے اتنے ووٹ لے لیے اور یہ کامیاب قرار پایا ہے، وہاں پہ جا کے سارا کچھ غائب کیا گیا۔ لہٰذا میں آپ کو یہ سناتا ہوں عالمگیر خان کا، آپ سن لیں، اس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ میں آپ کو کیا بتانا چاہ رہا ہوں، اور اگلی بات پھر اس کے بعد کروں گا، سنیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حلقہ 236 کراچی سے، جہاں سے میں امیدوار تھا، تمام تر یہاں کے ریزلٹس آپ کے سامنے موجود ہیں۔ یہ فارم 45 ہے جس پر پریزائڈنگ افسر کے دستخط ہوتے ہیں، انگوٹھا ہوتا اور دیگر سیاسی جماعتوں کے پولنگ ایجنٹس اس پر اپنا اکاؤنٹ درج کرتے اور یہ ایشو ہوتا ہر پولنگ اسٹیشن میں۔ یہ سب ہمارے پاس موجود ہے، اور اس کے مطابق 1 لاکھ کے قریب ووٹ لیا ہم نے گلشن اقبال گلستان جوہر فیصل کنٹونمنٹ بورڈ یعنی حلقہ 236 سے 1 لاکھ کے قریب ووٹ پڑا ہے ہم نے۔ اور ابھی ایک گھونڈا مذاق ہمارے سامنے آیا میڈیا کے توسط سے، جو الیکشن کمیشن نے فائنل ریزلٹ ایشو کیا، اس کے مطابق 1154 ووٹ کر دیے ہمارے۔ 1 لاکھ ووٹ کھا گئے یہ لوگ، 1 لاکھ ووٹ پر ڈاکہ مار دیا انہوں نے۔ جو کل عوام نکلی تھی اپنے انگوٹھے پہ سیاہی لگائی تھی، ان کے انگوٹھے فارغ کر دیے ان لوگوں نے۔ اس سے بڑا آئین کے ساتھ غداری ہوگی کوئی؟ جمہوریت کا کوئی مذاق ہوگا اس سے؟ سسٹم کا کوئی مذاق ہوگا اس سے زیادہ؟ یہ جس شخص کو جتوایا گیا یہاں سے، ایم پی ایم کے صاحب ہیں یہاں، ان کو 38,000 ووٹ دکھائے گئے ان کے ریزلٹ کے مطابق۔ ان کا حال یہ ہے کہ میں صرف ایک پولنگ لوکیشن کی بات کروں گا، ایف بی آر انکم ٹیکس بلڈنگ گلستان جوہر کے پولنگ لوکیشن کے یہ ریزلٹس ہیں۔ پولنگ لوکیشن میں 10 پولنگ اسٹیشن ہے، یہاں سے ہم نے یعنی تحریک انصاف نے 4,882 ووٹ صرف ایک لوکیشن سے اٹھائے، اور انہوں نے 1154 پورے حلقے کے کر دیے، اور ایم کیو ایم نے اس پولنگ لوکیشن سے 201 ووٹ اٹھائے، ہمارے 4,882 اور ایم کیو ایم کے 201 ووٹ۔ اتنا بڑا فرق ہے، انہوں نے عوام کو بھیڑ بکری سمجھ لیا۔ یہاں ایم کیو ایم کے لوگ رات کو 12 بجے پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ ہم 18 سیٹیں جیت چکے ہیں، جبکہ ریزلٹس کی کمپائلیشن چل رہی ہے۔ آر او آفس کے باہر پولیس کی بھاری نفری لگا دی جاتی رات کو، نہ ہمارے کینڈیڈیٹس کو ایکسس ملتی ریزلٹس کی معلومات کے لیے۔